अरब दिलों की धड़कन, रंगों रानाइयों से भरपूर। ये है हमारी अपनी हसीन और दिलकश कुर्राए अर्ज़। अपने सरों पे जंगी जुनून सवार किए जमीन और अहले जमीन को तबाह करने, दूसरों के रकबों और वसाइल पर जबरदस्ती कब्जा करने की हिर्सो तमा में मुब्तला इंसान क्या वाकई इस धरती माँ के हकीकी वारिस हैं या फिर इसके सीने पर खून के धब्बे छोड़ने वाले अजनबी? आग तो जलाती है, आग तो कभी किसी का लिहाज नहीं करती, आग लगाने वाले को भी नहीं छोड़ती। तो अमनीशन और जंग का मतलब आग है, नेचर अमन का ही पैगाम देती है। अमन का पैगाम इस्लाम का पैगाम है। जो लोग जंग में इन्वॉल्व हुए तबाह हुए। जमीन पर मौजूद ये वही तो नफ्स के कैदी हैं जो पुरअमन अक़वाम पर जंगी मुसल्लत रखने और उनके दरमियान जंगी तनाज़ात जिंदा रखकर उन्हें कसीर अफवाज रखने और तबाह कुन असलहे के बड़े बड़े ज़खायर जमा करने पर मजबूर करते हैं। नतीजतन आज दुनिया के मुमालिक मोहलिक तरीन जंगी हथियार बनाने, बेचने और खरीदने और अपनी अस्करी कुव्वत को बढ़ाने के साथ साथ बड़े बड़े असलहे के ज़खायर जमा करने की दौड़ में शामिल हो गए हैं। दुनिया में जो असलह साजी की सनत है, इसमें बहुत रिसर्च और बहुत पैसा इन्वेस्ट किया गया है। और ये बात मशहूर है, अमेरिका की ये स्ट्रेटजी है कि हर वक्त कोई ना कोई जंग कहीं जारी रहे जिसमें अमेरिका मुलव्वस हो और उसके हथियार बिके और उसकी इंडस्ट्री चले। अभी भी यूक्रेन में हम कहते हैं कि भाई कभी 50 बिलियन डॉलर, कभी 60 बिलियन डॉलर, कभी 70 बिलियन डॉलर, आई थिंक 300 कुछ बिलियन डॉलर वो दे चुके हैं, विच इज ए वेरी ह्यूज अमाउंट जो दिए उन्होंने यूक्रेन को। लेकिन लोग कहते हैं ये परेशान ना हो, ये अमेरिकन टैक्स पेयर का पैसा तो है, लेकिन ज्यादातर ये वापस आ जाएगा क्योंकि ये हथियार खरीदेंगे इससे और वही हथियार अमेरिका बनाता है। तो ये एक बहुत बड़ी ट्रेड है और इसके अंदर बड़ी रिसर्च और डेवलपमेंट हुई है। 74 से स्ट्रेटेजिक आर्म्स लिमिटेशन टॉक चल रही है, उस पर एग्रीमेंट भी हुआ और अमेरिका खुद उससे वॉकआउट किया। 74 में इंडिया ने धमाका किया, दुनिया ने नोटिस ही नहीं दी। जब हम अमेरिकियों के पास गया, दूसरों के पास गया, तो आप हमें गारंटी दें सिक्योरिटी की, नहीं दी। तो जो छोटी रियासतें हैं जिनके न्यूक्लियर नेबर हैं, अगर दुनिया उनकी सिक्योरिटी की गारंटी नहीं देगी तो फिर वो खुद कुछ बनाएंगे। जो भी असूल मुतय्यन किए थे तकसीम के, वो ये था कि भाई जो इलाके 562 रियासतें थीं, वो रियासतें अगर चाहें तो पाकिस्तान में शामिल हो जाएं, चाहे तो इंडिया में शामिल हो जाएं। तो हैदराबाद दक्खन ने ऐलान कर दिया पाकिस्तान में, ये जो रियासत जूनागढ़ थी उन्होंने पाकिस्तान में ऐलान कर दिया। ज़बरदस्ती इंडिया ने उस पर कब्जा कर लिया, जिस पर कश्मीर का मसला भी चल रहा। कश्मीर हमारी शहरा गए, पानी वहाँ से आता है। अब जाहिर है कि हमें पानी नहीं मिलेगा, इंडस रिवर में पानी नहीं आएगा, तो फिर हमें जंग तो करनी पड़ेगी। भाई मरता क्या ना करता कि मिलता जो है, फिर आपको जंग करनी पड़ेगी। कभी भी जंग से दुनिया आबाद नहीं होती, बर्बाद होती है। अगर आप जंग में आप खामोश रहेंगे तो अल्लाह के गुनहगार भी होंगे। आप जंग बंद करवाने में एफर्ट करोगे तो आपको उसका अजर भी मिलेगा और इनोसेंट लोग मरेंगे भी नहीं। बाकी जो बड़े बड़े सुपर पावर हैं उनको अपने असलाह की नुमाइश बंद करनी चाहिए। जिस तरीके से ये जो हर किस्म की टेक्नोलॉजी एडवांस बना रहे हैं, ये टेक्नोलॉजी आप बिलो पॉवर्टी मुल्कों के लिए यूज़ करो ना, पैसा उसका। फ़लस्तीन का जो सानिया हमारे सामने आ रहा है, हम ये देख रहे हैं कि वहाँ पर हर कानून की वायलेशन कर दी गई है, हर कानून को सुबताज कर दिया गया और आलमी इदारों की बेरहमाना और दोहरा मेयार ने इंसानों की पूरी दुनिया को झंझोड़ के रख दिया।
یہ دنیا گزشتہ 100 سال میں متعدد چھوٹی بڑی خوفناک اور تباہ کن خونی جنگیں لڑ چکی ہے۔ ان جنگوں نے جانی و مالی نقصانات کے لحاظ سے دنیا کو شدید متاثر کیا ہے۔ جس وقت دنیا کے ممالک اپنی آنکھیں بند کیے جنگ و جدل دنیا کی اینٹ سے اینٹ بجانے کی مسلسل جہد اور تیاریوں میں مگن ہیں، اسی دوران اس حسین اور دلکش دنیا کو بے شمار انتہائی سنگین نوعیت کے ہولناک اور تباہ کن چیلنجز بھی لاحق ہیں۔ آج جو جنگیں ہوں گی اس کی تباہ کاریاں کب تک چلیں گی، اور اس میں ڈسپلیسمنٹ اپنی جگہ پر ہے، لوگوں کا نقصان اپنی جگہ پر ہے، جانی اور مالی نقصان اپنی جگہ پر ہے، لیکن جو اس کے معاشرتی اثرات آتے ہیں، جو اکنامی کی تباہی آتی ہے، اس کا کوئی میں سمجھتا ہوں حساب کتاب نہیں ہوتا۔ آپ کی پوری معیشت جو ہے وہ بیٹھ جاتی ہے، آپ کے جو پروڈکشن ہاؤسز ہیں وہ سارے ختم ہو جاتے ہیں، آپ کی ٹریڈنگ ختم ہو جاتی ہے، لوگوں کا آپ کے اوپر سے اعتماد ہٹ جاتا ہے، اور آپ ایک ایسی مشکل میں آ جاتے ہیں کہ وہ ملک پھر کبھی سر نہیں اٹھا سکتا۔
मैं तो समझता हूँ कि जंग कुछ भी नहीं है करप्शन के आगे। करप्शन ऐसे समझें कि नासूर है। अक़वाम मुत्तहिदा ने जब देखा कि करप्शन का बाजार पूरे वर्ल्ड में अब हावी हो चुका है, नस्लें तबाह हो जाएंगी, इस वजह से उन्होंने एक दिन रखा 9 दिसंबर एंटी करप्शन डे। मैं नहीं समझता दुनिया का कोई ऐसा मुल्क हो जहाँ पे करप्शन का बाजार गर्म न हो। आप देखें जो ये करप्शन के पैसे होते हैं, खरबों रुपयों की करप्शन होती है, अगर करप्शन न हो पैसे हम गरीबों पे खर्च कर सकते हैं। गुर्बत कितनी है दुनिया लेवल पर, तो करप्शन है, गुर्बत है। यही पैसे अगर खर्च होंगे तो कम से कम पानी अच्छा मिलेगा, यार सेहत अच्छी रहेगी, कोई हॉस्पिटल्स अच्छे बनेंगे, कोई यूनिवर्सिटियाँ मिलेंगी, कोई इदारे मिलेंगे, इंस्टीट्यूट बनेंगे तालीम के। गरीब ममालिक अपनी बका के लिए बजाय वो रकम सेहत पर और आवाम की फलाह पर खर्च करें, वो मजबूर हो जाते हैं असला खरीदने पर, जिसकी वजह से वो अपने तरक्की के रास्ते उनके रुक जाते हैं और वो जंग में उलझ जाते हैं, और उस जंग में उलझने के बाद वो तबाहकारियों का शिकार हो जाते हैं। एक अनपढ़ फर्द माशरे को तबाही की तरफ धकेल देता है। तालीम एक वाहिद वेपन है जिसकी बदौलत हम पूरी दुनिया में अमन कायम कर सकते हैं। तालीम एक ऐसा वेपन है जिसमें हम जहनों को रोशन करते हैं। अगर हमारे जहन रोशन होंगे तो हमारे ख्यालात, हमारे आइडियाज हमारे डेवलप होंगे और हम जंग की तरफ नहीं जाएंगे, हम अमन की तरफ जाएंगे। दुनिया में जो आजकल ये रेस लगी हुई है वो अस्करी कुव्वत तैयार बनाने के लिए एक्स्ट्रा खर्चा करने पे लगी हुई है। अगर उनकी तवज्जो एजुकेशन पे चले जाए तो ये आउट ऑफ स्कूल बच्चे हैं वो एजुकेशन हासिल करेंगे और इस एजुकेशन से ये फायदा होगा कि दुनिया में अमन और इकोनॉमी अदरवाइज दूसरे जो भी मसाले हैं वो हल हो जाएंगे। जंगें इसलिए लगती हैं कि हमारी जो कौमें हैं उनमें शऊर की कमी है, और शऊर जो है वो एजुकेशन से आता है। एक्चुअली एजुकेशन इज द मूवमेंट फ्रॉम डार्कनेस टू ब्राइटनेस, सो एजुकेशन इज दैट वीपन दैट कैन नॉट बी स्टोलन। जब हम लोगों को शऊर देंगे तो जंग लगने का जवाब ही पैदा नहीं होगा। जहाँ भी जंग लगती है उधर का सिस्टम जो है सारा डिस्टर्ब हो जाता है, स्कूल तबाह हो जाते हैं, कॉलेजें बच्चों के सालों के साल ज़ाया होते हैं। दफाई बजट होती है मुल्कों की वो ट्रिलियन ऑफ डॉलर्स में खर्च हो रही है। हमारी तजवीज़ ये भी है कि उसमें कुछ कर्टेल करके वो पैसे एजुकेशन में लगाए जाएँ। एजुकेशन में लगाए जाएंगे तो दुनिया में तब्दीली आएगी, खुशहाली आएगी। एजुकेशन जो है फ्री करना चाहिए, फ्राम प्राइमरी टू यूनिवर्सिटी एजुकेशन फ्री होना चाहिए। दुनिया को बहुत सारे तगय्युरात का सामना है। सिर्फ एक कुदरती आफत ही नहीं, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो कंबाइन हो रही हैं एक दूसरे के साथ। कुदरती आफत जो प्रेडिक्शन है साइंसदानों की वो ये है कि इस सदी में ये बहुत न सिर्फ ये कि ज़्यादा होंगे बल्कि बहुत मोहलिक और जानलेवा होंगे। इनकी इंटेंसिटी भी ज़्यादा होगी, फ्रीक्वेंसी भी ज़्यादा होगी। ये बात बड़ी वाज़ेह है कि ये साल जो है वो अर्बन डिजास्टर्स का साल होगा। दुनिया का टेम्परेचर बढ़ गया। अब इस टेम्परेचर के बढ़ने की वजह से क्या हो रहा है, जो हमारे आइस कैप्स हैं या जो पोलर आइस है या जो ग्लेशियर हैं वो बड़ी तेजी के साथ मेल्ट होते चले जा रहे हैं। इस मेल्टिंग की वजह से क्या हो रहा है कि दरियाओं में पानी की सतह बुलंद हो रही है, समंदरों में पानी की सतह बुलंद हो रही है। और आपको यकीनन मालूम होगा कि दुनिया की बहुत से कंट्रीज ऐसे हैं जो आइंदा आने वाले वक्तों में जिनका कोई वजूद ही नहीं होगा, क्योंकि समंदर की सतह इतनी बुलंद हो चुकी होगी, जिसमें फिलिपाइन के कुछ जजीरे हैं, इंडोनेशिया के कुछ जजीरे हैं और क्लासिकल एग्जाम्पल मालदीव्स की है। क्या आइंदा आने वाले वक्तों में इन
ملکوں کا ان علاقوں کا وجود ہی نہیں ہوگا. ترقی پذیر ممالک ہے وہاں پر فضائی آلودگی کا مسئلہ جو ہے وہ زیادہ ہے, اور اس وقت جو ہے وہ جتنی بھی زہریلی گیسز جو کہ گاڑیوں سے انڈسٹریز سے پروڈیوس ہوتی ہے وہ لوگوں کی صحت کے اوپر ڈائریکٹلی امپیکٹ کرتی ہے, خاص کر یہ ریسپریٹری ڈیزیز جو ہیں, گلے کا مسئلہ, سانس کا مسئلہ, اور یہ تمام چیزیں جو ہے وہ لوگوں کی صحت کو ڈائریکٹلی متاثر کر رہی ہیں. WHO کی رپورٹ کے مطابق اس وقت ہر سال جو ہے وہ دنیا میں 70 لاکھ افراد جو ہے وہ صرف ایئر پولوشن کی وجہ سے مر جاتے ہیں. دنیا کے ہر مذہب کا اولین سبق محبت ہے, بھائی چارہ ہے, صلح ہے, امن و آشتی ہے, مگر انسان نے اپنے ہاتھوں میں ہتھیار تھام لیے ہیں. ہر مذہب کا اصل چہرہ نفرت نہیں محبت ہے. مالک کائنات نے حقوق العباد ادا کرنے کا درس دیا, مگر انسان نے بارود ایجاد کر لیا. کعبہ, چرچ, گردوارہ اور مندر سب کے سب امن کی تعلیم دیتے ہیں, لیکن انسان نے دنیا کو بجائے جنت بنانے کے میدان جنگ بنا ڈالا. امن و صلح کی راہ ہر مذہب کا گمشدہ سبق ہے جسے آج سب کو یاد کرنے کی ضرورت ہے. اسلام ایک امن کا مذہب ہے, جسے اسلام کے معنی سلامتی کے ہیں, اور اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ معاشرے میں امن کو قائم کرنے کے لیے, دنیا میں انصاف کا نظام قائم کرنے ہی کے لیے آئی ہیں. دوسرے دیگر مذاہب کو بھی ہم دیکھتے ہیں تو ان کی تعلیمات میں بنیادی طور پر جو ہے وہ باہمی محبت ہی پر مبنی ہے, لیکن اسلام چونکہ ایک عالمگیر مذہب ہے, اسلام جو ہے وہ ایک فائنل ٹیسٹمنٹ کے طور پہ آیا ہے, تو اسلام نے اس چیز پہ بہت فوکس کیا ہے کہ معاشرے کے اندر زیادہ سے زیادہ امن کس طرح سے قائم ہو سکتا ہے. آج دنیا اس بات پر متفق ہو گئی ہے کہ تمام تنازعات کا حل ڈائلاگ ہی سے ممکن ہے. جنگ سے تو کوئی آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی تنازع حل ہو ہی نہیں کبھی بھی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت میں دوسری کمیونٹیز کے لوگ بھی رہتے تھے, یہودی وہاں رہتے تھے, عیسائی رہتے تھے, تو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم, کہ جو تمہارے اور ہمارے درمیان کامن ٹرمز ہیں اس پر آ جاؤ, اس پر متفق ہو جاتے ہیں, اور ظاہری بات ہے جو مشترکات ہوتے ہیں اسی پر رہتے ہوئے جو ہے امن قائم کیا جا سکتا ہے. آپ دیکھیں کہ جس وقت میں عالم اسلام کے بھی کوئی مسائل تھے تو پوپ فرانسسکو نے جو ہے انہوں نے جو ہے اس کا بیان دیا تھا, متعلق بیان دیا تھا. اسی طرح سے جب کوئی کسی جگہ ابھی غزہ کے اندر جب معاملات ہو رہے ہیں تو نہ صرف مسلمان پیشوا بلکہ غیر مسلم مذہبی پیشوا ہیں, انہوں نے بہت بڑھ چڑھ کے اس میں بیان کیا, بلکہ نہ صرف بیان کیا بلکہ انہوں نے پروٹیسٹ کیا اور انہوں نے اپنی آوازیں اٹھائیں. بلکہ ان کی یونیورسٹیز کے جو لوگ ہیں آپ دیکھیں کہ انہوں نے کتنے بڑے پروٹیسٹ کیے, جتنے پروٹیسٹ اسلامی ممالک میں اس سے کہیں بڑے پروٹیسٹ جو ہے وہ غیر مسلم ممالک میں اور غیر مسلم کمیونٹیز نے کیے. میجورٹی آف دا ریلیجیس اسکالرز ہیں ڈفرینٹ ریلیجن کے, ان سب کا جو ہے موٹیو آبجیکٹیوز یہی ہے کہ دنیا کے اندر امن قائم ہو, اور اگر وہ ایک پیج پہ آ جائیں تو کوئی شک نہیں کہ دنیا کے اندر امن قائم ہو سکتا ہے. اور یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے چونکہ لوگ مذہب کو مانتے ہیں, مذہبی پیشواؤں کی عزت کرتے ہیں, ان کے قول کا احترام کرتے ہیں, تو یہ بہت بڑا رول پلے کر سکتے ہیں. جب جنگ ہوتی ہے نا اس کے بہت سے نقصانات ہوتے ہیں. سب سے بڑا نقصان تو یہ ہوتا ہے انسانی جان کا ضیاع ہوتا ہے. تو قرآن کریم میں تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کوئی ایک انسانی جان کسی نے اگر ناحق لی تو اس نے جو ہے پوری انسانیت کا قتل کر دیا. تو جب اس وقت جنگ ہوتی ہے ظاہر بات ہے بم تو نہیں دیکھتا ہے
کسی بڑے بوڑھے پہ گر رہا ہے یا کسی بچے پہ گر رہا ہے, کسی معصوم پہ گر رہا ہے یا کسی جو ہے معذور پہ گر رہا ہے. اسلام کے اندر تو اس کی بڑے زبردست قسم کی تعلیمات ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب, اور فتح مکہ اس کی بہت بڑی مثال ہے, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے وہاں مکہ پہنچے تو مکہ فتح ہوا تو لوگوں نے کہا کہ آج تو جو ہے سب خط کو سارے جو انتقام لیے جائیں گے اور سب کو ختم کر دیا جائے گا, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, آج تو رحمت کا دن ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مثال قائم کی کہ دنیا کے اندر آج جنگی قوانین جو بھی کچھ ملتے ہیں تو یہ سب کے سب مستعار لیے ہوئے ہیں, یہ سب کے سب جو ہے یہ فتح مکہ کے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبہ ہے یہ اسی سے لیے ہوئے ہیں. مسیحیت میں جو ہمارے حضرت روح اللہ نے فرمایا, ہم پیار, محبت اور امن اور بھائی چارے کی فضا کو قائم کرنا چاہتے ہیں. ہم جتنی جنگیں ہو چکی ہیں اس کو بھی کنڈیم کرتے ہیں. ہمارا مذہب جہاں بھی آپ دیکھ لیں امن اور سلامتی اور پیس کی بات کرتا ہے, اور مسیح یسوع کی بھی ہمارے کی یہی تعلیم ہے. دنیا میں محبت کا کرینہ افضل ہے سب کرینوں سے. جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. جو جنگیں ہم پیار سے جیت رہے, جتنا ہم اسلحے پہ بارود پہ انسان کو مارنے کے لیے پیسہ خرچ کر رہے ہیں وہ انسانیت کی بھلائی کے لیے بھی تو کر سکتے ہیں. بھوک افلاس سے جو مر رہے ہیں ان کو بچانے کی کوشش کریں. انسانی حقوق یونائٹڈ نیشن کو اور سپر پاور اور انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ہیں ان کو یہ سوچ بچار کرنی چاہیے کہ اب وقت ہے کہ ہم نے کیا ڈیلیور کرنا ہے, پسیوں کو اٹھانا ہے. سکھ مذاہب کا یہ بنیادی پیس کا پیغام ہے. اس نے اگر گرو گرنتھ صاحب مہاراج جی کی تعلیمات پہ ہم آ جائیں تو پیس کے حوالے سے انہوں نے ڈکلیئر کیا ہے, کوئی بولے رام رام, کوئی خدا ہے, کوئی سیوے گسیاں, کوئی اللہ ہے. ایک بہت بڑی ایک انسانت کے لیے گرو نانک صاحب نے یہ پیغام دے کے یہ سمجھایا ہے کہ کوئی بندہ آپس میں لڑو نہیں, آپس میں کوئی بھی تکلیف یا مذہبی جنگ خانی میں نہ جاؤ. یہ بنیادی گرو نانک صاحب نے ایک پیار, امن, محبت, بھائی چارے کا ہی پیغام دیا ہے. جنگ کسی بھی مذہب میں لڑنے کے لیے اجازت نہیں دی گئی ہے, یا کوئی بھی پیغمبر, ولی, اولیاء, اوتار لڑنے کے لیے نہیں بولتا. تو جیسے دوسرے مذاہب میں اس چیز کی سختی سے منائی ہے, ایسے ہی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ گرو نانک صاحب کا بھی ایک ہی پیغام ہے کہ آپس میں رہو, مل جل کے رہو, آپس میں پیار, اقتا, اتفاق سے رہو. تو اس میں ہی گرو نانک صاحب جی کی ہمیں ایک سکھا دی گئی ہے کہ آپس میں کیسے رل کے مل کے رہنا ہے. ہم اپنی جب بھی عبادات کرتے ہیں تو ہماری عبادت کا ایک اہم جو منتر ہے وہ ہے اوم شانتی انترگشم شانتی وی راپے شانتی رشتیو شانتی شروگم شانتی شانتی ریو شانتی سما شانتی ہردے. اور جب ہم یہ تینوں پڑھتے ہیں اس کے بعد ہم 3 مرتبہ کہتے ہیں اوم شانتی, اوم شانتی, اوم شانتی. اس کا مقصد ہے کہ ہم امن پوری یونیورس میں چاہتے ہیں. دوسری مرتبہ ہم تھوڑا سا کم آواز میں کہتے ہیں, تب ہم کہتے ہیں ہماری جو سراؤنڈنگ میں ہے اس میں بھی امن ہو. اور جب ہم بہت آہستہ سے کہتے ہیں تو ہم اپنے اندر وہ امن چاہتے ہیں. تو یہ ہمارے مذہب کی خاص بات ہے کہ ہم امن دنیا سے لے کر اپنے اندر تک چاہتے ہیں. لکیریں کھینچ کر تم نے زمین تو بانٹ رکھی ہے, کیا اب امن کے لیے خون کو بھی بانٹنا ہوگا. تمہارے اور ہمارے بیچ جو یہ فاصلے حائل ہے انہیں اب شمشیر سے نہیں زبانوں سے کاٹنا ہوگا. دیواروں در پہ پھیلا اب اگر کسی جنگ کا خون تو آنے والی نسلوں کو اسے زبانوں سے چاٹنا ہوگا. آئیے مل کر اپنی نسلوں کو بچائیں, آنے والی نسلوں کو ایک خوشحال, پرامن, صحت مند زندگی دیں تاکہ وہ دنیا میں امن کو پھیلا سکیں اور دنیا میں کارآمد شخص بن سکے. ہم ایک ایسی دنیا میں رہتے ہیں جہاں ہر چیز ممکن ہے. ہمارے پاس وسائل ہیں, علم ہے, ٹیکنالوجی ہے, عقل و فہم ہے. ہمیں صرف اپنے مقاصد کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں جنگی تیاریوں, اسلحہ سازی اور زمین و اہل زمین کی تباہی کے بجائے دنیا کی تعمیر اور انسانیت کی فلاح و بقا پر توجہ دینی ہوگی. ہمیں اپنی توانائیاں اور ٹیکنالوجی امن, سلامتی اور انسانی فلاح و بہبود کے لیے استعمال کرنا ہوگا. ہم ایک ایسی دنیا بنا سکتے ہیں جہاں امن و سلامتی ہو. ہم سب مل کر اس خواب کو حقیقت میں ڈھال سکتے ہیں. ہم اپنے بچوں کے لیے ایک بہتر مستقبل بنا سکتے ہیں. ابھی بھی وقت ہے, ابھی بھی موقع ہے. دنیا کے تمام اہل و دانش, اہل فکر اور عقل و خرد رکھنے والے افراد مل بیٹھ کر اس دنیا کو ہولناک تباہی سے بچانے کے لیے, امن و سلامتی کی طرف لانے کے لیے متحد ہو کر کام کریں تاکہ یہ زمین, کرۂ ارض, ہم سب کا یہ پیارا گھر خوشنما, خوشحال اور امن و سلامتی کا گہوارہ بن سکے. خود کے لیے, تمام اہل زمین کے لیے اور آنے والی نسلوں کے لیے.